अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान की सारी सियासत को जब हम देखते हैं, हुकूमत और अपोजिशन की स्टेटमेंट्स को देखते हैं, पोस्चरिंग और पोजीशंस को देखते हैं, तो एक बात खासी क्लियर होने लग जाती है, आया होने लग जाती है। वो ये है कि सारी सियासत का महवर इस वक्त सेनेट के इलेक्शंस हैं। ऐसा लगता है कि शायद पीडीएम की जो सारी तहरीक है, जिसमें अब तक 6 जलसे हुए, बहुत सी रैलीज हुई, बहुत सी ताकतवर पोजीशंस इख्तियार की गई, रेजिग्नेशंस और लॉन्ग मार्च की बात की जाती, उन तमाम का मकसद यह है कि सेनेट इलेक्शंस का रास्ता रोका जाए। क्योंकि एनालिस्ट ये पॉइंट आउट करते हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट मुसलसल अखबारात में लिख रहे हैं, अंग्रेजी अखबारात में, कि सेनेट के इलेक्शन जब भी होंगे पीटीआई तकरीबन वहां पर सबसे बड़ी सेनेट की जमात बन जाएगी और पीएमएलएन को वहां पे डिस्प्लेस कर देगी, और यूं उसकी जो स्टक लेजिस्लेशन है जो नेशनल असेंबली से तो आती है लेकिन सेनेट में जाकर रुक जाती है, उसका रास्ता हमवार हो जाएगा। और उसके बाद अगर अपोजिशन रिजाइन भी करती है सेनेट के इलेक्शंस के बाद, तो पीटीआई को जो पॉलिटिकल ढांचा और सिस्टम है उसमें एक बहुत बड़ी सपोर्ट जो है वो शामिल होगी। लेकिन क्या अपोजिशन के पास पूरे पत्ते हैं और क्या हुकूमत के पास पूरे पत्ते हैं? अगर अपोजिशन रिजाइन कर देती है, एनमासे रिजाइन कर देती है सेनेट के इलेक्शन से पहले, तो फिर हुकूमत के पास क्या ऑप्शंस रहेंगी? ये वो बुनियादी सवाल है जिसे आज हम इस प्रोग्राम में डिबेट करेंगे। और बहुत ही इंटरेस्टिंग पैनल है मेरे साथ। मुझे स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं पाकिस्तान के प्रोमिनेंट पॉलिटिकल एनालिस्ट एंड एंकर पर्सन जनाब वसीम बादामी साहब मेरे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज में। वेरी वेलकम टू वसीम बादामी। मेरे साथ ही तशरीफ रखते हैं फारूक हबीब साहब, जो रहनुमा है तहरीक इंसाफ के, MNA हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं। वेरी वार्म वेलकम टू फारूक हबीब साहब एज वेल। मुझे पीएमएलएन के सीनियर रहनुमा और MPA मेंबर पंजाब असेंबली जनाब मलिक अहमद खान साहब, जिससे पहले पंजाब हुकूमत के स्पोक्समैन रह चुके हैं, वो भी मुझे लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं। और डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा, जो मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, मुझे फोन लाइन के ऊपर ज्वाइन कर रहे हैं। सो वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माई गेस्ट। डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा, अगर मैं आपसे शुरू कर सकूं, अखबारात देख रहा था मैं, तो मुझे पता चला कि अगस्त 2000 याद आया कि अगस्त 2019 में जब साबिक संजनानी साहब के नो कॉन्फिडेंस वोट में नाकामी हुई अपोजिशन को, तो उस वक्त बिलावल भुट्टो साहब ने एक 5 मेंबर कमेटी की तश्कील दी थी। और कमेटी भी कोई छोटी मोटी नहीं थी। कमेटी में यूसुफ रजा गिलानी साहब हेड कर रहे थे, नैयर बुखारी साहब इस कमेटी में थे, एक्स सेनेटर जनाब सईद गनी साहब जो अब मिनिस्टर हैं वो भी वहां पे थे, फरहतुल्ला बाबर साहब भी इस कमेटी में थे और साबिर बलोच साहब भी इस कमेटी में थे। और उस कमेटी का टास्क ये था कि उसने आइडेंटिफाई करना था कि ये गंदे अंडे कौन से हैं और इनकी सजा जो है वो तजवीज करनी थी। क्या आप हमें बता सकती हैं हमारे व्यूअर्स को कि क्या हुआ उस कमेटी के काम का? देखिए, यकीनन उन्होंने कुछ तो फैक्ट फाइंडिंग की होगी और अपनी रिपोर्ट जो है वो चेयरमैन को दी होगी। मुझे यकीन है कि कहीं ना कहीं उन्होंने उस पर इस्लाह भी की होगी। लेकिन जहां तक आपका अगर हिंट जो है वो इस वक्त सेनेट इलेक्शंस की तरफ है कि सेनेट इलेक्शंस में शो ऑफ हैंड्स और सीक्रेट बैलेट निज़ाम की कोई खराबी है, तो मैं ये बताती चलूं कि निज़ाम जो है दुनिया भर में और इस मुल्क में भी सारे के सारे इलेक्शंस जो हैं वो खुफिया होते हैं, वो पर्दे के पीछे होते हैं, क्योंकि ये कॉन्शियंस का वोट है। और इसी तरीके से सेनेट में भी ये सीक्रेट बैलेट है। ठीक है। और जो शो ऑफ हैंड्स हैं। अच्छा, लेकिन 2 चीजें अब आप कह रही हैं ना। एक तो आपकी बात से मुझे ऐसा लग रहा है कि आप शो ऑफ हैंड्स को सपोर्ट नहीं करती पीपल्स पार्टी, एटलीस्ट आप सपोर्ट नहीं करती। नहीं, शो ऑफ हैंड्स इस वक्त पहली बात ये है कि शो ऑफ हैंड्स अगर करना चाहते हैं ये, तो फिर इनको आईनी तरमीम चाहिए। ठीक है। इन्होंने जो इतने गैर कानूनी ये हरकतें करते हैं, एक तो कैबिनेट का भी हाल ही में रजा साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें क्लियर कर दिया कि इसमें जो कोई कानूनी जवाज क्या जी इलेक्शंस के मामले में कैबिनेट की नहीं है। तो कैबिनेट जो है क्यों बैठकर सेनेट इलेक्शंस की टाइमिंग के ऊपर और तरीकेकार के ऊपर बहस करना भी ये इलेक्शन की रिगिंग। ये तो एक 2 अलग चीजें ना, इसको हम बहस करेंगे। वो पहला सवाल उधर ही रह गया डॉक्टर साहबा कि वो जो कमेटी बैठी थी 5 मेंबरान की, उसकी कोई रिपोर्ट पब्लिक नहीं हो सकी। सो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने गंदे अंडों को डिसिप्लिन नहीं किया। देखिए, ये मैंने जैसे कहा कि मुझे यकीन है कि उन्होंने एक एक्सरसाइज की होगी और उन्होंने अपनी रिपोर्ट जो है को दी होगी। लेकिन आपको नहीं पता कि उसका क्या रिजल्ट निकला? हो सकता है उसमें ये कहा गया हो कि ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा, हो सकता है कोई एक्शन नहीं, लेकिन मतलब है कि अखबारात में तो कुछ नहीं हमें पता चला, हमने रिसर्च की, आपको भी नहीं पता कि क्या हुआ उस कमेटी का? मेरे पास मुझे ये जरूर पता है कि एक एक्सरसाइज हुई है। मुझे ये भी पता है कि ये जो इंफॉर्मेशन है चेयरमैन को सब पता होता है कि क्या मामलात हैं, कहाँ से लीकेजेस हुई हैं
ہو سکتا ہے اس میں کوئی بیڈ انٹینشن نہ ہو جو وہاں پر اگر ہوئی ہو سکتا ہے چیئرمین صاحب نے ایکشن لیا ہو. لیکن ڈاکٹر صاحب آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ باوجود اس کے کہ پیپلز پارٹی کو چھرا گھونپا گیا, لوگوں نے بدنیتی کی پیپلز پارٹی سے, پیسے پکڑ لیے, سب الزامات لگے, لیکن پیپلز پارٹی نے کہا کہ ان کو سزا نہیں دینی, ان کو ننگا نہیں کرنا. وہ نہیں سزا بالکل ہونی چاہیے اور ہوگی. کبھی کبھی ٹائمنگ اہم ہوتی ہے. وہ تو اگست 2019 سے اب تو 1 سال اور 4 مہینے گزر گئے ڈاکٹر صاحبہ. نہیں وہ ٹھیک ہے جی, کبھی کبھی آپ کے پاس ممبرز ہوتے ہیں ہاؤس میں اور آپ کے پاس آپ کو ان کی ووٹ کی ضرورت ہوتی ہے. مطلب بہت سارے اہم ایشوز ہیں سیاست میں. یہ چیز نہیں ہوتی کہ اسی وقت جیسے آپ ہائرنگ فائرنگ کر لیں. یہ کوئی ملٹی نیشنل کارپوریشن یا کوئی کارپوریٹ اینٹی نہیں ہے, یہ کوئی بزنس ہاؤس نہیں ہے. سیاست میں آپ کو ٹائمنگ کرنی پڑتی ہے, آپ کو اپنی اپریل 2018 میں تحریک انصاف نے 20 MPs کو فارغ کر دیا ڈسپلن کر کے, جن پہ الزام لگا تھا کہ انہوں نے 3-4 کروڑ. انہوں نے اگر فارغ کیا تو ابھی اگر ان کی اگر اس وقت لاسٹ الیکشنز میں اگر انہوں نے خرید و فروخت کی تو اس کے اوپر کیا تحریک انصاف کی تو آپ جتنی کم بات کریں میرے آگے تو وہ بہتر ہوگا. انہوں نے آٹا چینی اور ان کی شارٹیجز کے اوپر انہوں نے کیا کیا ہے, LNG کی شارٹیجز کے اوپر کیا کیا ہے. اربوں روپے کا اس ملک کو آپ نے ہر کھاتے میں نقصان پہنچایا ہے. انہوں نے کون سی انکوائری کی ہے, اور انہوں نے جہاں پر انہوں نے چوری کی ہے, جہاں پر انہوں نے ڈاکے ڈالے ہیں ووٹوں پر, اتنا بڑے ڈاکے ڈالے ہیں. فورن کرنسی جو فورن اکاؤنٹس ہے اس میں انہوں نے ڈاکے ڈالے. انہوں نے کیا کیا ہے. یہ فاروق حبیب صاحب سے یہ سوال کا جواب آپ بھی لیں اور ہم بھی ان کا لیتے ہیں. مجھے ذرا آنے دیجیے ملک احمد خان صاحب کی طرف. ملک احمد خان صاحب, اگست 2019 میں شہباز شریف صاحب نے کہا کہ 14 اپوزیشن کے سینیٹر ایسے ہیں جنہوں نے یہاں پر کرپشن کی ہے, دغا دیا ہے, ہم انہیں بے نقاب کریں گے. یہ ڈان کی ہیڈ لائنز وغیرہ ہیں. اور انہوں نے کہا کہ ان کے خلاف اپوزیشن ایک ملٹی پارٹی کے اندر ایک ایکشن پلان جو ہے وہ ڈیزائن کرے گی, ڈیوائز کرے گی. مشاہد اللہ خان صاحب نے کہا کہ یہ انہوں نے اس کو منڈی بنا دیا ہے, سینٹ کو انہوں نے ایک منڈی میں بدل دیا ہے مارکیٹ میں, اور یہاں اربوں روپے کی ٹریڈنگ ہو گئی ہے سینٹ میں سنجرانی کے ووٹ کے اوپر. ایسر اقبال صاحب نے کہا کہ ہم بہت جلدی ملٹی پارٹی کانفرنس کر کے ایک لیجسلیشن لے کر آئیں گے تاکہ شو آف ہینڈز کے ذریعے سینٹ کے الیکشنز کا فیصلہ ہو سکے اور الیکشن کی ریفارم جو ہے ہم لے کے آئیں گے. کیا ہوا سر اس کے بعد؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب, میں آنیسٹلی اسپیکنگ اس پوری بات میں شاید یہ سجیسٹ کر سکتا ہوں آپ کو کہ غالباً جو آپ کا سوال ہے کہ اس میں ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے تھی, تو یہ بالکل آن دس اکاؤنٹ بڑی کرسٹل کلیئر بات ہے کہ ہونی چاہیے تھی جنہوں نے پارٹی کے ٹرسٹ کو وائلیٹ کیا. نمبر 1. نمبر 2 کہ اس پہ کیا کمیٹی کی فائنڈنگز آئیں, میں اس کا پریوی نہیں ہوں. آنیسٹلی آئی ڈونٹ نو کہ ویدر کمیٹی سیٹ. نہیں کوئی کمیٹی پھر کچھ نہیں پتا, آپ کو بھی نہیں پتا تو سارے پھر میڈیا کو بھی نہیں پتا. اچھا ٹھیک, آپ کو بھی دیکھیں نا, میں یہ کہنے لگا آپ سے, لیکن اگر آپ یہ نہ سمجھیں کہ ساری چیزیں آپ کے لیے بڑی آسان ہے. نہیں آپ بات مکمل کر لیں, پھر میرے پاس ایک بڑا مشکل ہے سارٹ ہے. مریم بی بی نے ایک سوال ریز کیا فاروق حبیب صاحب کے لیے. نہیں مجھے صرف یہ میری بات میں وہ سنا دیتا ہوں, آپ کو یہ نہ لگے نا کہ میں صرف ایک سائڈ سے سوال پوچھ رہا ہوں. نہیں, آپ لوگوں نے کچھ نہیں کیا, نہ پی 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 نے کچھ کیا, نہ پی ایم ایل اے نے کچھ کیا نہیں ڈاکٹر صاحب کے خلاف. نہیں ڈاکٹر صاحب, اب میں وہی آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ میرے پاس اس کمیٹی کی ایگزیکٹ کمیٹی کانسٹیٹیوٹ ہوئی, لیکن کمیٹی کی فائنڈنگز کیا ہیں یہ میرے علم میں نہیں ہے. وہ تو پیپلز پارٹی کی کمیٹی کانسٹیٹیوٹ ہوئی نا, اس میں آپ کا کون سا تھا بندہ؟ وہ تو بلاول بھٹو نے اپنی پارٹی اپنی کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کیا, آپ نے کیا کیا؟ نہیں, میں آپ سے یہی کہہ رہا ہوں نا کہ ہمارا اس میں کوئی میرے علم میں نہیں ہے کہ جو اس کی آؤٹ کم تھی کہ جو سینٹ کے الیکشنز میں. ٹھیک ہے سر, کسی کو بھی نہیں پتا, کہیں کسی اخبار کو نہیں پتا, میڈیا میں نہیں پتا, کسی ٹی وی چینل کو نہیں پتا, آپ کو نہیں پتا, ڈاکٹر نفیسہ شاہ کو نہیں پتا, تو معاملہ ختم ہو گیا. آگے چلتے ہیں. اب سے چند گھنٹے پہلے محترمہ مریم نواز صاحبہ نے پاکستان تحریک انصاف کے لیے اسی ایشو پہ ایک نیا سوال جو ہے ریز کیا ہے. یہ صحیح ہے کہ تحریک انصاف نے اپنے 20 گندے انڈوں کو سزا دی, ان کو نکال دیا, بڑا جرأت مندانہ کام تھا, لیکن مریم بی بی نے ایک بڑا دلچسپ سوال جو ہے وہ ریز کر دیا ہے, وہ سن لیتے ہیں. میں شو آف ہینڈز کے خلاف نہیں ہوں, لیکن اس کے جو اعلان ہوا ہے شو آف ہینڈز کا, اس کے پیچھے جو مقصود ہے وہ ٹرانسپیرنسی نہیں ہے. چیئرمین سینٹ کا جو الیکشن ہوا تھا یا جو اس کو ہم نے چیلنج کیا تھا, اس کے خلاف عدم اعتماد کی جب تحریک آئی تھی, تب
آپ کو شو آف ہینڈز یاد نہیں آیا؟ تب آپ نے اپوزیشن کو ناکام بنانے کے لیے، ان کے اراکین کو توڑنے کے لیے، ان کو دباؤ میں لانے کے لیے آپ نے ایجنسیز کا استعمال کیا، ریاستی طاقت کا استعمال کیا، اور خفیہ رائے شماری کو پورا نہ صرف سپورٹ کیا بلکہ اس کا پورا آپ نے فائدہ اٹھایا۔ اور حبیب صاحب، آپ کی پارٹی بھی سلیکٹیولی آنسٹ ہے اکارڈنگ ٹو جناب، ہم اس کا بتا دیں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ صرف ہم نے 20 اراکین کو نہیں نکالا، ہم نے جنرل الیکشن سے 3 ماہ قبل الیکٹڈ 20 اراکین کو نکالا جو ہمارے پوٹینشیل کینڈیڈیٹ سے، تو یہ ایک عمران خان کا بہت بڑا جرأت مندانہ فیصلہ تھا۔ دوسری بات میں سے صرف 2 واپس آئے آزاد الیکشن۔ جی سن لیں نا، سن لیں۔ دوسرا امجد آفریدی صاحب اور ایک فیصل زمان صاحب، ہری پور کوہاٹس، وہ تو ایک الگ ڈیبیٹ ہے نا۔ نہیں باقی نہیں آئے نا، ختم ہو گیا ان کا کیریئر، ہم نے چیک کیا۔ ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے، ہم نے ٹکٹس دیے، ہماری ٹکٹس کے اوپر لوگ منتخب ہو کر آ گئے، لیکن یہ جرأت یہ بھی کر لیں نا، یہ ٹائمنگ کے پیچھے چھپ رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سینٹ میں جو کچھ ہوا تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے آپس میں ایک دوسرے کو NRO دے دیا، یہ تو جوائنٹ ایفرٹ کر رہے تھے نا اس کے اوپر۔ یا سینٹ میں جو کچھ ہوا، ان کے اراکین 60 کھڑے ہو کے کہتے ہیں جی چیئرمین سینٹ کو جانا چاہیے، ووٹ ڈالنے کی باری آتی ہے تو ان کے ووٹ غائب ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں آپ نے انفلوئنس یوز کیا۔ ایک منٹ تو ان کو پکڑے نا، آج ان کی صفوں میں کیوں موجود ہے؟ کیا یہ ان کی رضامندی سے ہوا تھا؟ یہ سوال نہیں پوچھنا بنتا آپ کا ان سے، پوچھیں آپ یہ سوال ان سے، ڈاکٹر نفیسہ شاہ کس کی رضامندی تھی؟ آصف علی زرداری کی رضامندی تھی؟ اس کا کیا جواب؟ پی ایم ایل این کی رضامندی تھی؟ ڈاکٹر نفیسہ شاہ اس کے اوپر اس کو ویلیڈیٹ کر رہے ہیں۔ ایک منٹ ڈاکٹر صاحب، کیا یہ ٹائمنگ کے پیچھے چھپ کے اس کو ویلیڈیٹ کر رہے ہیں؟ میں نے بریک سے پہلے کیا دونوں جماعتوں کا آپس میں NRO ہوا؟ اور ایک منٹ، مریم صاحبہ نے جو یہ بات کی، انہوں نے اپنی بات کو متنازع بنا دیا۔ ہماری طرف سے ساری امیدیں کیا ان کو ہم؟ ہاں ٹھیک ہے، ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحب، اس سے پہلے کہ وسیم بدامی اپنا انالیسس دے، ذرا کوئک ہمیں جواب دے دیں جو یہ سوال ریز کریں۔ NRO کی یہ بات کر رہے ہیں، انہوں نے اپنے کس کو انہوں نے میں تو اسپیسیفک بات کر رہا ہوں، انہوں نے آٹا کی اسپیسیفک بات ہے۔ نہیں آٹا تو الگ ایشو ہے نا، سینٹ میں کیا کیا آپ نے؟ کہا نہیں، سینٹ کے انہوں نے جو ووٹ چوری کیے ہیں اس کے اوپر کیوں نہیں انکوائری بٹائی؟ انہوں نے ڈاکے ڈالے ہیں نا، انہوں نے بٹھانی تھی انکوائری۔ اگر آپ کے گھر میں بس بکاؤ مار ہے، آپ اس کا علاج کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ وہ ہماری اپنا پارٹی کا انٹرنل میٹر ہے، انکوائری ہوئی ہوگی، ایکشن جو ہے وہ ڈسکریشن ہے چیئرمین کے، وہ وقت پہ ضرور ایکشن لیں گے۔ لیکن انہوں نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے جتنے یو ٹرن کیے ہیں، الیکٹیبل بھی ہم نہیں لیں گے، ہم یہ جو سینٹ میں ووٹ چوری کرتے ہیں ہم شو آف ہینڈز کرائیں گے۔ تو انہوں نے ڈاکہ تو انہوں نے ڈالا ہے نا ان ووٹوں کے اوپر، ان کا ڈاکہ ہے نا، تو انہوں نے کتنے پیسے کتنے خرید و فروخت کیے؟ FIR آپ نے کٹائی، کون سی انکوائری؟ کون سی انکوائری؟ ڈاکٹر صاحب FIR آپ کی پارٹی نے کٹائی ہے نا، یہ تو FIR تو آپ نے کٹائی ہے، قتل تو آپ کا ہوا ہے۔ ان کے اوپر بھی الزام ہے نا، ڈاکہ جس نے ڈالا ہے اس پر انکوائری نہیں ہونی چاہیے، انکوائری ہونی چاہیے۔ وسیم بداوی صاحب انکوائری کس نے کرنی تھی؟ اپوزیشن کا مقدمہ بہت کمزور ہے اس میں، وسیم بدامی کو بھی سن لیں۔ اپوزیشن ان 14 لوگوں کو سامنے لائے، 64 لوگوں نے ہاتھ اٹھائے، 50 نے ووٹ ڈالے، رات میں کھانا ہوا، پھر 64 کے 64 آ گئے۔ مجھے یاد ہے اس رات میری نون اور پیپلز پارٹی کے بہت سارے سینیٹر سے بات ہوئی، آگ بگولا ہو رہے تھے، مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب کہہ رہے تھے میں پارٹی چھوڑ دوں گا، مصدق ملک کہہ رہے تھے کہ شرم سے سر جھک گئے۔ تو بھائی آپ وہ 14 لوگ آئیڈینٹیفائی کریں، پھر ان 14 سے پوچھو نا، بتاؤ کس نے خریدا، کہا کہ سب کے ریزگنیشن لے لیں۔ یس، تو وہ 14 لوگ کا، اور اب وقت دیکھیں اگست کی بات ہے پچھلے سال کی، تو ابھی تک صرف اس لیے کہ ان نمبرز کی ضرورت ہے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا تھا، مجھے جملے یاد ہیں کہ ڈیسک تھمبنگ کس بات پر ہو رہی ہے، ہمارا ووٹ چوری ہوا ہے۔ تو بھائی جو حصے دار ہوا اس کو پکڑیں اور پھر اس سے پوچھیں کہ خریدار کون تھا تمہارے ووٹ کا، سامنے ہے وہ بھی بتا دیں۔ ایک وہ رپورٹ بھی سامنے نہیں ہے، رپورٹ کی بات چوری تو مجھے یاد آیا، کراچی سے کیپٹن صفدر صاحب جو اغوا ہوئے اس پہ ISPR اور آرمی چیف کی رپورٹ آ گئی، پیپلز پارٹی کی بھی رپورٹ آنی تھی، 22 نومبر کو اس کے 30 دن پورے ہو رہے تھے، وہ بھی رپورٹ آج تک نہیں آئی۔ اور پھر مریم بی بی کا میرا خیال یہ پوائنٹ بہت کمزور اس لیے ہے کہ تحریک عدم اعتماد اپوزیشن لائی گورنمنٹ کے خلاف یا اسپیکر کے چیئرمین کے خلاف سینٹ کے، اور مریم بھی کہہ رہی ہے تو یعنی اس وقت عمران خان صاحب کو چاہیے تھا کہ وہ کہتے ہیں کہ یار ہمارے خلاف تحریک عدم اعتماد لا رہے ہیں نا، ایک منٹ ایسا کرتے ہیں تو شو آف ہینڈ کے ذریعے کر لیتے ہیں، ایسا تو نہیں ہوتا نا۔ لیکن آج اگر ایک اصول کی بات ہو رہی ہے، شو آف ہینڈ ایک اصولی بات ہے، اچھی بات ہے، تو اس کو سب کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ زرداری صاحب سے سوال پوچھا گیا تھا، سوٹ پڑا ہے میرے پاس کہ آپ شو آف ہینڈ کے ذریعے کروائیں گے سینٹ کا الیکشن؟ انہوں نے کہا آج ہمارے پاس طاقت نہیں ہے، کل جب پاور میں ہوں گے تو کریں گے۔ مالک صاحب آج آپ کو ہم نے نا سوال کو پوچھتے ہیں، جواب کو ہی دیتے ہیں۔ سر پلیز آپ ہمارے سوالوں کے جواب دیتے ہیں، مالک صاحب آپ کو نکلنے نہیں دینا۔ یہ بتائیں کہ ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحب کہہ رہی ہیں کہ بھئی پارٹی کے چیئرمین کی مرضی ہے، رپورٹ آئی، آپ کہتے ہیں کہ ایکشن ہونا چاہیے تھا، انہوں نے غلط کام کیا، وہ تو مان ہی نہیں رہی کہ غلط کام کیا، وہ کہہ رہی ہیں کہ پارٹی کی رپورٹ پہ ہو سکتا ہے، رپورٹ نے یہ کنکلوڈ کیا ہے کہ کوئی رانگ نہیں ہے۔
बिलावल साहब ने कहा था वोट चोरी हुआ है, तो he came to that conclusion कि रॉन्ग डूइंग है। तो फिर क्या हुआ अगर रॉन्ग डूइंग भी नहीं हुई? तो फैक्ट फाइंडिंग का मतलब कि अगर बिलावल साहब को पहले ही पता था कि वोट चोरी हुआ है तो फैक्ट फाइंडिंग क्यों दी उन्होंने? बिलावल साहब से पूछे ये बात। और अगर रॉन्ग डूइंग नहीं हुई तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जमीर के मुताबिक पीपल्स पार्टी के लोगों ने पीटीआई के कैंडिडेट को वोट दिया कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी के लैंड, फिर तो ये हुआ ना। डॉक्टर साहब फिर अगर नहीं डॉक्टर साहब एक सेकंड, वसीम एक सेकंड, रॉन्ग डूइंग हुई, अगर रॉन्ग डूइंग नहीं हुई तो इसका मतलब नहीं वसीम एक सेकंड यार, एक सेकंड ठहरे ना, आपका देखिए साथ नहीं दिया ना। नहीं वसीम एक सेकंड, डॉक्टर साहब एक सेकंड, रॉन्ग डूइंग हुई या नहीं हुई? और रॉन्ग डूइंग नहीं हुई तो दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है? नहीं डॉक्टर साहब एक सेकंड नहीं हुई तो अगेन लीव इट टू नहीं डॉक्टर साहब आप ऐसे आप ये सजेस्ट कर रहे हैं जिसको चेयरमैन को वो रिपोर्ट गई है। पाकिस्तान शुड नो ना कि हुआ क्या। मैं ये समझती, मैं आपको बताती हूँ कि मेरे पास हो गया ना दोनों जमातों का। उस रिपोर्ट के बारे में नहीं है, लेकिन मैं ये जरूर कह सकती हूँ कि कहीं न कहीं कोई फैक्ट फाइंडिंग एक्सरसाइज हमारी पार्टी में इंटरनल जरूर हुई है और चेयरमैन के लोगों को नहीं पता, इवन पीपल्स पार्टी के एमएनएस को नहीं पता, तो फिर फायदा क्या फिर उसका? अगर कोई फैक्ट फाइंडिंग हुई भी है तो फिर क्यों? वो हमारी पार्टी के इंटरनल फोरम्स हैं। आपके ख्याल में लोगों को एक्सपोज नहीं होना चाहिए जो अपनी पार्टी की आदत की लाइन से हटके वोट देते हैं? ये प्राइवेट लिमिटेड पार्टी डॉक्टर नहीं तो वसीम एक सेकंड, कोई फैमिली तो वो जो बिल्कुल ब्लेटेंटली नेकेड वसीम वो जो उनको निशान एक सेकंड ठहरे मुसद्दिक मलिक साहब इसी वजह से मलिक साहब बेचारे बड़ी कोशिश डॉक्टर साहब एक सेकंड, उन्होंने नहीं बात मानी, उनकी क़यादत की नहीं मानी। अच्छा चलिए मलिक साहब को एक सेकंड आप चुप करिए, एक सेकंड मैं चुप कर देता हूं, मेरा तो डॉक्टर साहब वो मलिक साहब बोलना चाह रहे हैं। दिस इज नॉट अ डिबेट, आई एम सॉरी, दिस इज नॉट द वे टू डिबेट। मैंने अब एक दफा अपनी आर्ग्यूमेंट कर दी, अच्छा डॉक्टर टेक दैट आर्ग्यूमेंट और स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट। ये कोई बात नहीं है कि आप इस चीज को हैमर करें बैठकर और तीनों बैठकर चढ़ाई करें, ये कोई बात नहीं है, ये गलत बात है। आई विल नॉट पार्टिसिपेट इन एनी प्रोग्राम जहां पर आप अपने पार्टिसिपेंट्स को स्पेस ना दें। एक मैंने पॉइंट कर दिया, आप वीक है या स्ट्रांग है वो आवाम को जज करने दें। अब आप अगले पॉइंट पर आए। ये कोई बात नहीं हो सकती कि ये क्यों है वो क्यों है। आप मेरे कोई मलिक साहब बोलना चाह रहे हैं, मलिक साहब बोलना चाह रहे हैं पीएमएलएन की साइड से, हम तो नहीं बोल रहे। मलिक अहमद खान बोलना चाह रहे हैं, फिर उनको दे। आप ये कोई नहीं होता कि आप तीनों चारों बैठकर और मुझे क्रॉस क्वेश्चन करें। यू आर नॉट माय लॉयर, यू आर नॉट अपोनेंट्स लॉयर्स और यू आर नॉट अ जज और अ ज्यूरी। मैं नहीं बोल रहा हूं, आप गलत समझ रही हैं, चूंकि नजर नहीं आ रहा आपको कैमरे में, आप समझ रही मैं बोल रहा हूं। मलिक अहमद खान साहब देखिए एक आर्गुमेंट हो गई, गो टू द नेक्स्ट पॉइंट। मैं तो I will not come to this program again if this is the way you deal with your guests. मलिक साहब बोलना चाह रहे हैं, मलिक साहब मैं नहीं बोल रहा हूं। अच्छा अजीब बात हो रही है। अच्छा नहीं डॉक्टर साहब देखिए मैं तो कोशिश कर रहा हूँ बात करने, नहीं देखे ना मैं तो कोशिश ये कर रहा हूँ कि जो आप बात कर, अच्छा नहीं वही एग्जैक्टली जी। देखिए मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि ये तो आप पूछ रहे हैं जिस पे भी नफीसा भी कह रही हैं कि उन्होंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे दिया कि वो उस डिटेल की कॉग्निजेंट नहीं है, तो उसके बाद वो जो बिल्कुल नेकेड ब्लेटेंट क्लियर एक रॉबरी है जो एक उन्होंने नॉन पार्टी पोजीशंस में से एक मैल प्रैक्टिस करके अपनी इलेक्शन को सिक्योर की है, उसके ऊपर कोई इल्जाम नहीं है। अजीब बात है, अजीब असूल है। यानी एक शख्स जिसके अंदर इतनी मॉरल वो है कि वो दूसरों के वोट्स को हॉर्स ट्रेडिंग के जरिए अपने लिए लेता है, उसके ऊपर कोई सवाल नहीं उठेगा। ये कैसी डेमोक्रेटिक प्रैक्टिस है? सेनेट का इलेक्शन एक वाहिद इलेक्शन है जिसमें नॉन पार्टी पोजीशंस हैं कि 8, 6, 10, 12 इनकी इस तरह खड़े हैं, तो उसमें से अगर आप 14 वोट्स को विन ओवर करते हैं, सो वो जो विनिंग ओवर टैक्टिक है, चाहे वो आपने करप्ट प्रैक्टिस के जरिए लिया, प्रेशर के जरिए लिया, तो द रिसीवर ऑफ दैट उसको तो पहले पूछे ना, उसको तो आपके सामने खड़ा है, नंगा है, बिल्कुल साफ है, उसको तो सवाल ही कोई नहीं उठाता। मलिक साहब आपने सुना हमने मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा का जो शॉर्ट था एग्जैक्टली एडिट करके जो एग्जैक्ट उनका सवाल था वो फरूख हबीब साहब को सुनाया है, ठीक है? वही चीज आप दोहरा रहे हैं। हमने यही सवाल इनसे पूछा है कि आपकी पार्टी की सिलेक्टिव मोरालिटी या सिलेक्टिव ऑनेस्टी, आपने सुना ना, हमने मरियम नवाज साहिबा का शॉर्ट यूज किया है, इनको जवाब देने का मौका दिया। फिर पहला ये तो बिल्कुल
یہ تو بالکل پہلی ایک اگر کسی کی کوئی بہت ان ڈیموکریٹک اپروچ کسی کا ایک جمہوریت کے اس ایک پریکٹس کے اوپر باقاعدہ ایک سیوسائڈ اٹیک ہے، وہ تو اس پارٹی کا ہے جس نے گورنمنٹ کی پوزیشن پہ بیٹھ کے اپنی اس طاقت کو استعمال کرتے ہوئے اپوزیشن کے ان 14 ووٹس کو ون اوور کیا. وہ باقی تو سبسیکوینٹ ہے، بعد کی بات ہے، سیکنڈری پوزیشن میں آئے گا کہ ان کو دیکھیں وہ لوگ کون تھے اس کے اندر. پہلے جس نے اپنا ٹیبل ٹرن کیا میل پریکٹس، اس کو اکیوز ہونا چاہیے. بالکل صحیح. آپ کا یہ سوال ہے، یہاں پہ بریک ہم لے لیں اور فاروق حبیب صاحب اس کا جواب دیتے ہیں. یہ سوال ہم نے ان سے پہلے بھی پوچھا، پھر دوبارہ یہی سوال ان سے پوچھ رہے ہیں آفٹر دا بریک. وقفے سے پہلے جناب ملک احمد خان صاحب نے ایک بہت ہی چپتا ہوا سوال جو ہے وہ پلیس کیا فاروق حبیب صاحب کے لیے. وہی سوال ہے جو محترمہ مریم نواز صاحبہ نے بھی آج اپنی پریس ٹاک میں کہا، اور وہ ہم نے پہلے بھی ریز کیا تھا، لیکن دوبارہ وہی سوال ملک احمد خان صاحب ریز کرتے ہیں آپ کے لیے. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ پھر ہماری پچ کے اوپر آ گئے. میں تو آپ کو بڑا واضح کہہ رہا ہوں کہ اس ملک کے اندر چھنگا مانگا کی سیاست کس نے لانچ کی تھی؟ اس ملک میں کاف لیگ کے 52 اراکین کا فارورڈ بلاک کس نے بنایا تھا؟ اس کا بینیفیشریز پنجاب میں 2008 میں PMLN تھی. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ اگر اب اس کا راستہ روکنے کی بات ہو رہی ہے تو پھر اعتراض کس چیز کا ہے؟ راستہ کس طرح سے روک رہے ہیں آپ لوگ؟ راستہ روک رہے ہیں کہ آپ اس کو شفافیت کے ذریعے، ٹرانسپیرنسی کے ذریعے، جو ٹریسیبل ووٹ کی بات ہو رہی ہے، جو شو آف ہینڈ کی بات ہو رہی ہے، جس کی آج مریم نواز کہہ رہی تھی کہ ان کو بھی کوئی اختلاف نہیں ہے. اختلاف ہے تو فضل الرحمان صاحب کو اختلاف ہے یا باقی لوگوں کو اختلاف ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ووٹ کس نے نہیں دیا؟ اپوزیشن کے لوگوں نے نہیں دیا، PMLN کے پیپلز پارٹی کے لوگوں نے نہیں دیا. اگر جرم کیا ہے تو انہوں نے کیا ہے، اگر ضمیر کی آواز سن کے ووٹ نہیں دیا تو انہوں نے کیا ہے، اگر قیادت کی بات نہیں مانی تو انہوں نے نہیں مانی. یہ ان کا کام ہے. ہاں لیکن جنہوں نے ان کو فورس کیا انہوں نے غلط تو کیا نا. میں تو اس کو خریدا یا جس نے دبایا اس نے غلط تو کیا نا. آپ حکومت ہیں، آپ نے دباؤ ڈالا. دیکھیں بات یہ ہے ہم تو کبھی اس چیز کی فیور میں آئے ہی نہیں. اب مسئلہ یہ ہے، مجھے آپ فیور میں آئے ہی نہیں، آپ نے یوز تو کر لی. نہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ مجھے آپ یہ بتائیں کہ اس سے پہلے الیکشن میں چلے جائیں، بلوچستان میں چلے جائیں نا، حکومت کس کی تھی؟ 2015 میں. نہیں پیچھے چلے جائیں نا، آخر میں الیکشن میں چلے جائیں، ثناء اللہ زہری کی حکومت تھی. بالکل صحیح. اس کے بعد جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے ڈپٹی چیئرمین بھی تو بنے نا، سلیم مانڈی والا. جب یہ منتخب ہوئے ہیں، آپ کے چیئرمین سینٹ منتخب ہوئے ہیں، تو اس وقت اکثریت کس کی تھی؟ اچھا ڈاکٹر صاحب میرا سوال نہیں ہوگا. میرا بھی اکثریت مینٹین نہیں کر سکے. سینٹ سنجرانی صاحب بنے کہ نہیں بنے چیئرمین؟ جی ملک صاحب کی سن لیں. ملک صاحب تھے نا امیدوار ان کے. اچھا یار ڈاکٹر صاحب میرا دوسرا سوال. تو آپ کے لوگ اگر کمپرومائز ہیں ان کو باہر نکالیں، کیوں رکھا ہوا اپنی صفوں میں؟ نہیں ایک سیکنڈ جاوید لطیف بات کرتے ہیں 6 لوگوں کی وکٹ کی اس طرف اس طرف کھیلنے والے. مجھے ایک سیکنڈ، جاوید لطیف کی بات، معصوم آدمی ہے وہ. نہیں فاروق اب مجھے بات کرنے دینا یار. اب اس چیز کو چھوڑیں، اب جاوید لطیف کی کو اب اسی بات پر یہاں آگے آ جائیں. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ کے یہ 2 نقطے کہ آپ کے یہ لوگ یہ اس پریکٹس میں ہماری پارٹی کے لوگ رہے، تو کیا آپ اس پریکٹس میں کہ آپ نے اپنی حکومتی پوزیشن اور طاقت کو استعمال کر کے لوگوں کی لائلٹی ون اوور کی، کیا یہ بری بات نہیں ہے؟ یعنی آپ کے لیے وہ چیز میٹھا میٹھا اور کوڑا کوڑا کہہ رہے ہیں کہ ہم نے. اچھا، اور اس کے بعد اگلی بات ایک سیکنڈ نہیں، ایک سیکنڈ ٹھہرے. نہیں ایک سیکنڈ، کیسے ہمارے تو اتحادی کس طرح سے نہیں کی؟ ہمارے تو اتحادی ہماری پارٹی اس کے نہیں اتحادی نہیں، اس کے اتحادی نہیں. ایک سیکنڈ ٹھہر دینا. چلے ایک سیکنڈ اگلی بات لے لو. اس کا جواب ایک سیکنڈ ٹھہر دینا وسیم، ایک سیکنڈ ٹھہرے. اگلی بات میں ایک سیکنڈ ٹھہر دیں، میں ایک سیکنڈ ٹھہرے. اب میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ آپ لائلٹی کیسے ون اوور کرتے ہیں؟ اب آپ نے پوری کی پوری ایک پولیٹیکل پارٹی کے ایک ریجن میں ساؤتھ پنجاب کے اندر جنوبی پنجاب محاذ کا ایک ایگریمنٹ سائن کیا، 24 لوگوں کی لائلٹی ون اوور کی، ان کو اپنے ساتھ کھڑا کیا. کہاں ہے جنوبی پنجاب؟ ہاں جی فاروق، یعنی آپ ہر طریقے سے چاہے وہ سینٹ کا الیکشن ہو، آئینی ترمیم کی ضرورت ہے. آج سن لینا ملک صاحب، گزارش سن لینا. مجھے اب سوال میرے سے پوچھ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب نے، اب سن لینا. میں تو چپ ہوں، تو اس کا جواب سن لینا. اب ذرا حوصلے سے سن لیں. دیکھیں آپ نے جنوبی پنجاب کی طرف بات کو سپن کر دی، چلیں اس پہ بات کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، بات سینٹ پہ ہو رہی تھی. دیکھیں بات یہ ہے سپن نہیں کر دی میں نے آپ سے. آپ نے بڑی قرار، ایک منٹ سر، ایک منٹ. جنوبی پنجاب پر آپ نے بڑی قراردادیں پیش کی، آپ کا تو مکمکا بھی تھا، 2/3 میجورٹی بھی تھی. آپ نے آئینی ترمیم کرنی تھی، کیوں نہیں کی؟ یہی تو نیشنل ایشوز پہ PM کہہ رہے ہیں کہ آئیں بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں. جہاں صوبے بنانے ہیں یہ سوال نہیں، جہاں پہ سوال الیکشن ریفارمز کرنی ہے، الیکشن ریفارمز کر لیتے ہیں. نیشنل ایشوز پہ آگے بات کریں.
आप एनआरओ में फंसे हुए, मेरा आपसे सवाल स्पेसिफिक है। नहीं, देखिए यहाँ नहीं, मेरा आपसे सवाल स्पेसिफिक ये है कि आपने लॉयल्टीज विन ओवर करने की बात नहीं, एडमिनिस्ट्रेटिव मेयर की बात जो है वो इसकी एक दूसरी शक्ल है। अब बात यहाँ ये है, आप तो वो भी नहीं कर सके, आप एक मुआयदा करके एक और नहीं, एक सेकंड ठहरे, आप एक मुआयदा करके, बात इस वक्त है लॉयल्टीज। वैसे मैं तो ऑनेस्टली एक एडवोकेट हूं इस चीज का कि जो सीक्रेसी ऑफ बैलेट है या जो एक आईनी तरीकाकार आर्टिकल 226 है, आपकी ये सारी गिमिक्री कि आप कभी कह रहे हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट पर एडवाइजरी नेचर में जा रहे हैं, आप कैबिनेट के अंदर बैठ के, ये तो इट अमाउंट्स टू इंटरफेयरिंग इनटू द जो इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात हैं। आप तो उसमें अपनी हुकूमत का असरअंदाज होने के मुतरादिफ है कि अगर आप उसकी तारीख को, आपको शायद भूल गया कि प्रेसिडेंशियल इलेक्शन की डिबेट जो थी 2014-15 की, जो उसमें थी कि जब प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस थे तो गवर्नमेंट ने एक डेट फिक्स की थी जिसको बाद अज़ा इलेक्शन कमीशन ने, गालिबन फखरुद्दीन जी इब्राहिम वाज देयर, और सुप्रीम कोर्ट और इलेक्शन कमीशन के दरमियान ये बात और गवर्नमेंट के दरमियान फंस गई थी कि तारीख किसने देनी है, और डॉक्टर साहब को याद होगा। इसी तरह से आजकल आप काबीना के फैसले में, काबीना की मीटिंग में बैठ के ये फैसला करते हैं कि जी हम इसको इलेक्शंस की डेट को फरवरी में ले आते हैं, और फिर उसके ऊपर आप ये भी तय कर लेते हैं कि शो ऑफ हैंड होगा। तो आर्टिकल 226 की मौजूदगी में अगर आपके वो अरस्तू आपको ये बता रहे हैं, जो वहाँ बैठ के ये कह रहे हैं कि जी हम सुप्रीम कोर्ट के पास चले जाते हैं एक एडवाइजरी नेचर में और उनसे पूछते हैं कि एक मेल प्रैक्टिस को ख़त्म करने के लिए, तो जो सीक्रेसी ऑफ बैलेट है वो वर्ल्ड्स बेस्ट एडॉप्टेड प्रैक्टिस है। आप मेल प्रैक्टिसेस को खत्म करने के लिए वर्ल्ड्स बेस्ट एडॉप्टेड प्रैक्टिसेस, जो कि आप अपने पार्टी के अंदर डिसिप्लिन नाफिज करके, वो एक बिल्कुल मुख्तलिफ बहस है। आपसे सवाल मेरा ये था कि आप पार्टी लोगों की लॉयल्टी करने के लिए रेट है क्या? मैंने सुना रेट है क्या? मैंने सुना कम से कम 3 करोड़। नहीं तो आप स्कीम को डिफीट कर रहे हैं ना। बात तो बड़ी जबरदस्त, पूरी इंडस्ट्री होती है ना बाकी तो। लेकिन मलिक साहब, सर सीक्रेसी जब तक रहेगी पाकिस्तान के माहौल में, आपको पता, तब तक तो ये सारा काम जोड़ तोड़ जारी रहेगा ना। तो आज अगर वो सीक्रेसी खत्म करके जोड़ तोड़ खत्म होती है तो ये अच्छी बात नहीं है क्या? मेरे ख्याल में तो है अच्छी बात। सब नुमाइंदगी है ना, देखें तमाम फिर जो चीजें वसीम साहब, जो चीजें जिस तरीके कार के मुताबिक अगर आप नहीं करेंगे तो फिर गलत होती रहेंगी। पार्लियामेंट मुकम्मल होती है, आप कहें ना कि भाई इसमें आईनी तरमीम के बगैर अगर आप आगे समझते हैं कि पार्लियामेंट मुकम्मल होती है, देखिए मैं तो सेनेट के अंदर नुमाइंदगी आ जाती है। अच्छा, अब अगर डॉक्टर नसीर शाह साहब हमारे साथ हैं, उसका इलेक्टोरल कॉलेज बड़ा महदूद है ना। कितने होंगे जी हमारे अराउंड अबाउट, कितने एमपीएज होंगे हमारे? पंजाब के 372 हैं, इस तरह हमारे सिंध के अंदर और बाकी मिला के आई थिंक 800 या 1000 के करीब बनेंगे। एक महदूद इलेक्टोरल कॉलेज है ना, तो इसको तो साफ और शफाफ बनाए। और बहुत बड़ा सवाल है कि वो अवामी नुमाइंदे जो अवाम से वोट निकल के आते हैं, इतनी इज्जत मिलती है, एमएनए एमपीए बनते हैं, वो चंद टकों की खातिर जो है वो बिक जाते हैं, अपना ज़मीर बेच देते हैं। अब अगर कितना बड़ा सवालिया निशान उठता है सबके ऊपर। तो सबको खड़े होना चाहिए। बेचता है वो गलत करता है, जो खरीदता है वो भी गलत करता है। दोनों ही गलत करते हैं ना, इस पे तो सबको खड़े होना चाहिए। अगर आज इमरान खान बात कर रहे हैं इस चीज के हवाले से, इसको साफ और शफाफ बनाने के हवाले से, तो मैं नहीं समझता कि हमें इसके अंदर इफ एंड बट्स पुट करने चाहिए। इसके ऊपर सबको एक आवाज बनना चाहिए। इन्होंने जो 20 लोगों को निकाला है अप्रैल 2018 में, मार्च 2018 का जो सेनेट इलेक्शन हुआ, वहां पर नंबर्स अगर देखें तो पीपल्स पार्टी की एक भी सीट सेनेट की ठीक तरह से नहीं बनती थी, लेकिन 2 बन गई। और वहां पर ज़ाहिर है पैसा खर्च हुआ, इन्होंने 20 लोगों को निकाल दिया। इल्जाम है कि कम से कम 3-3, 4-4 करोड़ रुपए उन्होंने ले लिए। इसका मतलब है 60 से 80 करोड़ रुपया किसी ने उनको खिलाया। वो 60 से 80 करोड़ रुपए किसने खिलाया उनको? खैबर पख्तूनख्वा। ये अगेन मेरी आप मफरूजों पर और असम्पशंस पर बात कर रहे हैं। जरूरी तो नहीं है एक इस वक्त तरीकेकार जो इलेक्शंस का वो है जो इस मुल्क में जनरल इलेक्शंस का तरीकेकार है कि वन मैन वन वोट, और पर्दे के पीछे आपको अपनी कॉन्शियंस के मुताबिक आपको वोट मुंतकिल करना है टू हु यू थिंक इज द मोस्ट अप्रोप्रिएट कैंडिडेट। तो उस तरीके से इमरान खान भी जीत के आए हैं अपने हलकों से, हम भी जीत के आए हैं, क्योंकि लोगों ने हमें पर्दे के पीछे वोट दिया है। तो उसमें गलत क्या है? सीक्रेसी ऑफ द बैलेट। अगर कहीं एक्सचेंजेस हो रहे हैं, मुझे बताएं क्या खान साहब ने जो इंक्वायरी की है, इनके पास क्या सबूत है कि किसी ने पैसे लिए हैं? इट इज वेरी डिफिकल्ट टू जज कि क्या एक्सचेंजेस हुए हैं।
लेकिन सीक्रेसी ऑफ द वोट जो है वो एक सीक्रेट सारी दुनिया में बड़े सियाने उन्होंने वोट वीडियोस और बनाई जो हैं। ट्रांसपेरेंसी की बात करते हैं हम, जो कहते हैं फ्री फेयर इलेक्शन हो, फ्री एक से एक सवाल पूछ सकता हूं क्या मैं, अगर आप इसमें ऐड दे दें, वो बदामी भी पूछना चाह रहे हैं आपसे ही सवाल पूछना चाह रहे हैं, वसीम बदामी आपसे सवाल पूछना चाह रहे हैं। छोटा सा मैं इसमें एक एडिशन ये कर दूं, मलिक साहब भी सुन रहे हैं, क्योंकि मलिक साहब के आर्गुमेंट को हमने एक्सेप्ट किया। जब मलिक साहब ने आर्गुमेंट दिया, खरीद रहा वो भी इक्वली गलत कर रहे हैं, ज्यादा गलत कर रहे हैं। और मरियम बीबी का भी यही आर्गुमेंट है कि हुकूमत ने अपना इन्फ्लुएंस यूज किया और हमारे लोगों को खरीदा। अब मार्च 2018 में साफ नजर आ रहा है कि किसी ने 60 से 80 करोड़ कम से कम 1 करोड़ रुपया दे दिया, तो फिर आर्गुमेंट उलट हो गया। मलिक साहब सुन रहे होंगे, मलिक साहब का आर्गुमेंट कभी नफीसा का आर्गुमेंट को बाय नहीं कर रही। इसीलिए सर मुझे लगता है कि कभी गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल रही है आज की, कभी गवर्नमेंट कल की रिस्पॉन्सिबल रही है। ये खेल जारी रहेगा जब तक सीक्रेट बैलेटिंग रहेगी। इसको खत्म करें ताकि मामला ही खत्म हो जाए। और नफीसा साहब एक सवाल से नहीं, अगर आप ये कह रही हैं कि भाई अपने जमीर के मुताबिक सब वोट देते हैं, तो फिर अगर कुछ लोगों ने पीपल्स पार्टी के अपने जमीर के मुताबिक सादिक संजरानी के खिलाफ वोट नहीं दिया, तो बिलावल साहब ने उस दिन खड़े रहकर ये जुमले क्यों कहे? ही सेड एंड आई कोट कि हमारी पार्टी के कुछ लोगों ने हमारी पीठ में छुरा घोंपा है, इनको छोड़ेंगे नहीं। क्यों? उन्होंने जमीर के मुताबिक वोट दिया, ठीक है, मसला क्या, बात खत्म हो गई? नहीं, यू आर मिक्सिंग टू थिंग्स। मैं पहले उसूल की बात कर रही हूँ कि सीक्रेसी ऑफ द बैलेट, देखिए अगर मैल प्रैक्टिसेस हुई हैं, वो आपकी प्रैक्टिस में अगर कोई लोग अपना कॉन्शियस सेल करते हैं वो दूसरी बात है, और उस पर यकीनन पार्टी की इंक्वायरीज होनी चाहिए, बिल्कुल सजा भी होनी चाहिए। अगर आपके पास एविडेंस है, फिर ये कैसे पता चलता है कि जमीर था जमीर नहीं था? यानी पहले हम शक है कि जमीर नहीं था, फिर जमीर हो गया। फिर मुझे बताएं, मुझे जनरल इलेक्शन में भी शो ऑफ हैंड्स करें। उसूल की बात यह है कि दुनिया भर में फ्री इलेक्शन का कॉन्सेप्ट ये है कि आप विदाउट फियर और फेवर आप अपनी कॉन्शियंस की आवाज सुनकर आप वोट करेंगे। नाउ गिवन कि एक सेनेट इलेक्शन में, जनरल इलेक्शन में 10 करोड़ लोगों का फ्री शो ऑफ हैंड हो सकता है 4 लोगों ने जमीर के मुताबिक अपना वोट ट्रांसफर किया हो। जनरल इलेक्शन में आप कह रही है कि हर वोट के ऊपर साइन हो, अमेरिका की तरह जो पोस्टल बैलेट है उसमें हर आदमी के नाम पे पोस्टल बैलेट है, उसने अपना साइन किया, अपना नंबर लिखा है ड्राइविंग लाइसेंस का पोस्टल बैलेट है, इसलिए तो ट्रंप की कुछ सुन नहीं रहा। उससे ठीक है, वो एक कंट्रोवर्शियल एक इशू वो चल रहा है, लेकिन जहां तक हर कानून दुनिया भर में जनरल इलेक्शन में वोट की है सीक्रेट होती है, वरना वो उसकी सैंक्टिटी उस वोट की नहीं रहती, क्योंकि एक ओपन वोट जो देना है वो मीन्स आप किसी को आपका जो ट्रांसपेरेंसी है और आपका जमीर का इशू है वो आपका। अच्छा मलिक साहब को जरा मैं ब्रेक से पहले ले लूं। प्रिंसिपल अलग है, जहां पर ना कंप्लीट, जहां पर आपकी गलतियां हैं, लोग जो है वो ग्रेटिफिकेशन ले रहे हैं, उसके ऊपर जरूर इंक्वायरियां होनी है, लेकिन इसकी मतलब नहीं है कि आप सिस्टम चेंज कर दें। सिस्टम ठीक है आपका सीक्रेसी ऑफ द बैलेट में कोई खराबी नहीं है, लोगों में खराबी है, इंडिविजुअल्स में खराबी है, पॉलिटिकल पार्टीज अपने अपने सिस्टम ऐसे लेके आए कि जहां पर ऐसी खराबी ना हो। ठीक है। अच्छा मलिक साहब, चूंकि आप हर चीज का जवाब ढूंढ लेते हैं, इसका बता दें क्या आप और इसमें पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन एक पेज पे है? जब मरियम कहती है मैं शो ऑफ हैंड्स के खिलाफ नहीं और आप कहते हैं उन्होंने गलत किया है, लेकिन नफीसा कहती है बाद में कमेटी से पता चला कि जमीर के खिलाफ फैसला नहीं किया होगा। एक पेज पे अब आप दोनों नहीं, देखिए डॉक्टर साहब, मैं तो होना जरूरी है एक सिस्टम की क्रिएशन नहीं देखिए पीडीएम भी एक पेज ये पीडीएम तो नहीं है ना, ये बहस हो रहा है, वी आर ऑल इंडिविजुअल्स एंड पार्टी वर्कर्स, दिस इज नॉट अ पीडीएम फॉरम। जी सर ठीक कह रहे हैं, मैं एग्रीड। डॉक्टर साहब देखिए बात कि ये बेसिकली एक सेकंड फरूख देखें, मैं थोड़ा सा आपकी बहस को थोड़ा सा एकेडमिक आपकी इजाजत से कर देता हूँ। देखें कि ये बेसिकली जो सर आप ले जाते हैं निकाल लेते हैं हर चीज कॉन्स्टिट्यूशन नहीं मेरी गुजारिश सुन लेना सर। देखें सेनेट क्रिएशन है कॉन्स्टिट्यूशन की, कॉन्स्टिट्यूशन डिमांड करता है कि हर किस्म का बैलेट सीक्रेट होगा, और उसके पीछे जो मुद्दा है वो ये है कि आपका वोट जो है वो विदाउट एनी इन्फ्लुएंस होगा। तो अगर इन्फ्लुएंस से रोकने के लिए एक सीक्रेसी का निज़ाम दिया गया है, और फिर सेनेट की तो इलेक्शन स्कीम भी प्रेफरेंशियल है, आपने सिर्फ एक वोट नहीं देना। या तो ये मुमकिन हो कि फरूख सेनेट का इलेक्शन लड़ रहे हैं और उनको मैंने एक वोट कास्ट करना है, तो मैं शो ऑफ हैंड के जरिए एक दफ़ा खड़ा कर दूंगा हाथ कि जी मैं फरूख का वोटर हूँ।
لیکن یہاں کیا ہے کہ آپ نے اپنی پرائرٹیز لگانی ہے, ایک پرائرٹی لگانی ہے, دوسری لگانی ہے, تیسری لگانی ہے. آپ کے پاس ڈفرینٹ ملٹیپل ووٹس کے آپشنز ہیں. تو اب یا تو آپ اس پورے الیکٹورل پروسیس کو الیکشن کمیشن جو ہے اس کو یکسر چینج کر دیتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ آپ کو سنگل ووٹ کے کاسٹ پہ جانا ہے اور شو آف ہینڈ پہ جانا ہے. تو الیکشن کمیشن اس کے لیے پہلے آئینی ترمیم کے لیے یہ ادر وے راؤنڈ ہوگا. گورنمنٹ ایک ایڈوائزری نیچر میں سپریم کورٹ کے پاس نہیں جائے گی. نتیجہ یہ ہوگا کہ دس از کریشن, تھنگز آر ٹو بی ڈن ان اے پرسکرائبڈ مینر. سر یہ ایک اسی مخصوص طریقے میکینزم کا ایشو ہے, میکینزم کا ڈیفینیٹلی ایشو ہے, لیکن اس کا ایک حل یہ ہے کہ وہ کاغذ جو ہے وہ جس پہ جتنی بھی ملٹیپل پرائرٹیز ہوں اس کو پبلک کر دیا جائے. اس کے پرنسپل ہو, اس کے پرنسپل ٹرانسپیرنسی کا ہے کہ اس کاغذ کو الیکشن کمیشن کی ووٹر کا نام ڈال دیا جائے جس پر ہر بندے کا نام ہو, ایم پی ایم این اے کا, تاکہ بات ٹرانسپیرنٹ ہو جائے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. بہت ہی انٹرسٹنگ ڈسکشن ہمارے ساتھ رہے گا آفٹر دا بریک. ملک احمد خان صاحب 6 سے ایڈ کر دوں سر. جی 7 اگست 2019 صحافی کا آصف زرداری صاحب سے سوال, کیا آپ سیکرٹ بیلٹنگ ختم کریں گے؟ آصف زرداری صاحب کا جواب, جب اللہ نے اتنی طاقت دی تو ضرور ختم کریں گے. ضرور ختم کوٹ ان کوٹ آصف زرداری صاحب 7 اگست 2019. ملک احمد خان صاحب آپ پہلے ریسپونڈ کرنا چاہیں گے ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحب. میں جی سر, میں آن اے لائٹر نوٹ, تو وسیم کا فون تو پھر عمرو کی زنبیل ہوئی نا, میں ایک لفظ بیچ میں سے کاٹ دیتا ہوں اور وہ بڑے معصومانہ طریقے سے. وہ تو ہے زنبیل میں سے نکل آئے ہیں کلپ. اچھا چلے نکل آئے کچھ نہ کچھ. سر اس کے جواب دیں جو شہباز شریف صاحب نے کہا, آپ کا تو ذاتی تعلق بڑا کلوز, غصے میں انہوں نے کہا کہ چھوڑوں گا نہیں. میں سر دیکھیں, میں بالکل پرنسپلڈ پوزیشن میں ود ان دا پارٹی لیڈرشپ کے سامنے, چاہے وہ جس کا بھی موقف ہے, شہباز صاحب کا ہے, مریم نواز صاحبہ کا ہے, پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ زرداری صاحب کا ہے. کانسٹیٹیوشن ایک کنسنسس ڈاکومنٹ ہے, اور ابھی جب میں اور آپ یہ پروگرام کر رہے ہیں تو اٹارنی جنرل آف پاکستان نے ابھی ان کی یہ اسٹیٹمنٹ چل رہی ہے ٹی وی پہ ٹکرز کے اوپر, آپ بھی دیکھ سکتے ہیں, آپ کے پاس بھی آ رہی ہوگی, کہ جس میں انہوں نے کہا کہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان جو 1973 کا ہے, اس کی موجودگی میں شو آف ہینڈ کے ذریعے سینٹ کا الیکشن پاسبل نہیں ہے. اس کی وجہ میں آپ کو کیا دے رہا ہوں, اس کی وجہ میں آپ کو یہ, ایک تو آپ نے کہا کہ ہم تو پہلے اس کا جواب دے چکے ہیں, اس کو بھی آپ سائڈ پہ چھوڑ, اس کو بھی سائڈ پہ چھوڑ. پروسیجر میں آپ ٹرانسپیرنٹ کر دیں. نہیں دیکھیں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اوپن بیلٹ نہیں, میں پروسیجر نہیں سر, ہولڈ آن. انہوں نے کہا کہ اوپن بیلٹ سے, انہوں نے کہا کہ اوپن بیلٹ سے کرا. ایک سیکنڈ, میری بات, میں آپ سے جو بات میں کہہ رہا ہوں سر, دیکھیں اگر بات بحث اس طرف چلی جائے گی کہ آپ سیکرٹ بیلٹ کی اسکیم کو ڈیفیٹ کریں گے, اس لیے کریں گے کہ آپ کی اس اسکیم میں کچھ میل پریکٹسز ہو رہی ہیں, تو آپ ورلڈز بیسٹ اڈاپٹڈ پریکٹسز کو ختم کریں گے. سیکرٹ بیلٹ جو ہے وہ اوور نائٹ نہیں آیا, یہ ایوالو ہوا ہے. یہ اس کے اوپر بہت ساری ووٹنگ کی نہیں, دیکھیں بات سنیں نا, میں آپ سے بیلٹ کو ختم کر دیا سر, کس چیز کے بیلٹ کے اوپر بندے کا نام لکھا ہے سر, اور اس نے سائن کرتا ہے ڈرائیونگ لائسنس. ڈاکٹر صاحب ایک سیکنڈ, مجھے موقع دیں, میں آپ ڈاکٹر صاحب ہولڈ آن سر, وہ جو پوسٹل, ایک سیکنڈ ٹھہرے, ایک سیکنڈ پلیز, 105 ملین ووٹ پڑا سر پوسٹل سیکرٹ بیلٹ. ایک سیکنڈ سر, ایک سیکنڈ, جو پوسٹل بیلٹ کا رول ہے وہ دنیا بھر میں یہی ہے, آپ کے پاکستان میں بھی جب آپ کا پوسٹل بیلٹ جاتا ہے تو اس کی جو کاؤنٹر فائل ہے اس کے اوپر آپ کا نام اسی طرح سے موجود ہوتا ہے, اور اس کے اوپر آپ کا CNIC موجود ہوتا ہے کہ کون سا سٹاف کا ممبر کو پاک آرمی کا ہے, اسکول ڈپارٹمنٹ کا ہے, پوسٹل سروس کا ہے, وہ کسی اور جیل میں بیٹھے لوگ ہیں, ان کی تفصیل ایسی ہوتی ہے جیسے وہاں پر پوسٹل بیلٹ کے رولز ڈفرنٹ ہوتے ہیں. اسی کے متعلقہ مجھے ایک منٹ. اچھا نہیں, ابھی آگے چلے جاتے ہیں, اس سے وہ ہوگی بات اس میں بہت زیادہ. اگر اسمبلیوں سے اپوزیشن سینٹ کے الیکشن سے پہلے ریزائن ہی کر دیتی ہے ساری کی ساری سے, پھر آپ کا کیا ہوگا؟ بسم اللہ کریں, بسم اللہ. ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے, اپوزیشن تو حکومت کو گھر بھیجنا چاہتی تھی نا جی, تو اپوزیشن تو جو ہے وہ اعلان لاہور کر کے 31 جنوری تک سردیوں کی چھٹیاں منانے خود گھر چلے گئی. اب مسئلہ یہ ہے کہ ایک طرف مریم صاحبہ کہتی ہیں کہ ہمیں شو آف ہینڈ سے کوئی اعتراض نہیں ہے. آج انہوں نے کہا, ایک اور بیان آپ نے جو چلایا, انہوں نے کہا جی ہمیں الیکشن جو ہے وہ پہلے کرانے کے اوپر اعتراض ہے. بھائی پہلے کرانے پہ اعتراض ہے, آپ تو استعفے دے رہے ہیں, آپ تو گھر جا رہے ہیں, آپ تو سینٹ کا حصہ ہی نہیں بننا چاہتے, تو پھر آپ کو کیوں اعتراض ہے؟ پہلے ہوں یا بعد میں ہوں, اسی مدت کے مطابق ہی ہو رہا ہے نا. نہیں, ہمارا اختیار نہیں ہے. لیکن ایک منٹ, ہم اس پہ بات تو کر سکتے ہیں. پریسائزلی یہ سوال اتفاق صاحب سے میں نے پوچھا, شیڈول تو الیکشن کمیشن کا جواب یہ تھا اس سوال ہے, پریسائزلی اس سوال پہ, کہ میرا نہیں خیال کہ اپوزیشن یا پی ڈی ایم اتنا بڑا تحفہ دے گی عمران خان کو. وہ ایسے
کہ اگر سندھ کا ایوان ڈیزالو ہو گیا تو اس ایوان کے حد تک سندھ کے سینیٹرز ابھی منتخب نہیں ہوں گے, وہ الیکشن ڈیلے ہو جائے گا, اور باقی جتنے ایوانوں میں اپوزیشن غائب ہو جائے گی تو 100% سینیٹرز پی ٹی آئی کے آ جائیں گے. آج اتنا ہی ناظرین, پھر آپ سے اگلے ہفتے پھر انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوتی ہے. فیصلہ ہمیشہ کی طرح آپ ہی کا ہے. بہت ہی تیز و تند انٹیلیجنٹ بحث تھی, آپ نے دیکھی. بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو سو مچ.